करम मांगती हूँ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर वफियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाज़िर हूँ अपने चैनल लैला ख़ान वॉइस में। जी व्यूअर्स, क्या हाल है आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर वफियत से होंगे और आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश खरम रखे, आबाद रखे। आपकी जितनी भी परेशानियां मसाइल हैं अल्लाह ताला उनसे आपको निजात दिलाए। और जो जो मेरा सब्सक्राइबर और व्यूअर्स मुझे दुआओं के लिए कहते हैं, ख़ास तौर पे कहते हैं जी हमें दुआओं में याद रखें, तो जिस वक्त मैं कमेंट आप लोगों के रीड करती हूँ उसी टाइम आपके नाम के साथ आपके लिए दुआ हो जाती है। क्योंकि दुआ जो है वो एक कर्ज होता है आपके ऊपर। जब कोई आप लोगों को दुआ के लिए कहता है तो उसी टाइम उसको उस कर्ज को अदा कर देना चाहिए। तो जो ख़ुसूसी दुआ के लिए आप लोग कहते हैं वो दुआ उसी टाइम आपके लिए कर दी जाती है। लेकिन यहाँ पर सबके सामने इज्तिमाई दुआ के वक्त आपका नाम तो नहीं लिया जाता। मैं तमाम सब्सक्राइबर और व्यूअर्स इसलिए कहती हूँ कि जिसने जो जो दुआ की होती है उसको पता होता है और अल्लाह भी बेहतर जानता है कि आप लोगों की क्या दुआएं हैं। अल्लाह ताला आपके हक़ में उन दुआओं को कबूल फ़रमाए और जो आपकी जायज़ हाजात और ख्वाहिशात हैं। और जो बे औलाद मुझे दुआओं के लिए कहते हैं तो अल्लाह ताला उनको नेक और सालेह और ज़िंदगी वाली औलाद से नवाजे। और जो दुश्मन से परेशान लोग हैं तो अल्लाह ताला उनके दुश्मनों से उनको निजात दिलाए। जो लोग रिज़्क़ की तंगी से परेशान हैं और कर्ज़ में मुब्तला हैं तो अल्लाह ताला उनको इस कर्ज़ की परेशानी से निजात दिलाए और रिज़्क़ में खुला इजाफ़ा फ़रमाए, आमीन। और जो लोग शादी के हवाले से, ये बहुत बड़ा मसला आजकल बना हुआ है शादी का, कि शादियां नहीं हो पा रही हैं या कोई रुकावट है या कोई बंदिश है किसी तरह से भी, तो अल्लाह ताला इस चीज़ से भी, इस बंदिश से और इस मसले से आप लोगों को निजात दिलाए। जो जो इस परेशानी में मुब्तला है, वालिदैन बहुत सख्त परेशान है अपनी औलाद के हवाले से शादी को लेकर, तो अल्लाह ताला इस मसले से भी उनका मसला जो है वो हल करे, आमीन। तो व्यूअर्स, आज का जो मेरा वजीफ़ा है, आज का जो मेरा टॉपिक है वो भी शादी के हवाले से है। चाहे आप पसंद की शादी करना चाहते हैं, तो चाहे शादी को लेके कोई भी मसला है, कोई रुकावट है, जैसे आप लोग कहते हैं ना किसी ने कुछ करवा दिया है, किसी ने कोई बंदिश की हुई है, और लोग करवा भी देते हैं। ऐसा भी होता है कि बाज़ लोग आपके साथ आपके ऊपर चाले चल रहे होते हैं। रिश्ते के हवाले से बहुत सारे ख़ानदानों में मसला होता है आप रिश्तों को लेके, तो कोई ना कोई जो है अपने ही आपके दुश्मन होते हैं, या जो भी है रिश्ते के हवाले से बंदिश की होती है, रुकावट डाली होती है। तो ऐसा जो आज का जो वजीफ़ा है वो इस रुकावट से, इस बंदिश से निजात का भी है कि आप अगर इस वजीफ़े को करके अपने लिए शादी की दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जो बंदिश और जो रुकावट होगी वो दूर हो जाएगी और बहुत अच्छी जगह पे आपका रिश्ता जो है वो ना सिर्फ आएगा बल्कि तय हो जाएगा। क्योंकि बाद लोगों का ये मसला है कि रिश्ते आते हैं लेकिन उसके बाद दोबारा पलट के कोई जवाब नहीं देता, या तो हम पसंद नहीं आते या कोई हमें पसंद नहीं आता। कोई ना कोई मसला आप लोगों के साथ रिश्ते के हवाले से चलता रहता है। तो आज का जो वजीफ़ा है बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही मुजरब अमल है, बहुत ही ज़्यादा गारंटेड अमल है। इस अमल को आपने करना है और अपने रिश्ते के, अपनी शादी के हवाले से दुआ करनी है। जो तो पसंद की शादी करना चाहता है वो पसंद के हवाले से दुआ करेगा कि फ़लाँ बंदे से या बंदी से मेरी शादी हो जाए। और अगर कोई वैसे क्वालिटीज़ देखना चाहता है कि उसकी पसंद की उसको मिल जाए, यानी कि जो वो चाह रहा है या चाह रही है वैसा रिश्ता उसको मिल जाए, तो उसने उस हवाले से दुआ करनी है। बहरहाल ये वजीफ़ा आज का जो है वो शादी के हवाले से है, शादी में किसी किस्म के भी मसले मसाइल के हवाले से है। तो वजीफ़ा बताने से पहले कुछ बातें जो मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि एक तो आपने अपने आप को 5 वक्त का नमाज का पाबंद बनाना है। दूसरा, अगर आप नफली नमाज़ें भी अदा करना शुरू कर दें तो वो भी बहुत बेस्ट है। और आपने जब दुआ मांगनी होती है तो दुआ मांगने से पहले एक तस्बीह इस्तग़फ़ार की और एक तस्बीह जो है वो अल्लाह की तारीफ़ की ज़रूर बयान किया करें। तो उसके बाद आप दुआ मांगा करें दुरूद शरीफ पढ़ के, ठीक है ना। पहले आप इस्तग़फ़ार पढ़ें या पहले अल्लाह की तस्बीह बयान करें और उसके बाद एक तस्बीह इस्तग़फ़ार की पढ़ लें और फिर आप दुरूद शरीफ पढ़ें। और दुरूद शरीफ कम से कम 21 मरतबा ज़रूर पढ़ा करें और फिर उसके बाद अपने मकसद की दुआ किया करें। ये जो तरीक़ाकार है, इस तरह करने से आपकी दुआ लाजमी कबूल होगी। और वैसे
آپ استغفار جو ہے اس کی کثرت کریں، یعنی کہ کم از کم اگر آپ رات کو سونے سے پہلے ایک جگہ بیٹھ کر 1000 بار کم سے کم استغفار کا کوئی بھی کلمہ پڑھ لیا کریں، یا زیادہ سے زیادہ 2000 بار، تو یہ بہت ہی بہتر ہو جائے گا آپ کے حق میں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ سارا دن میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے وضو بے وضو، ٹھیک ہے، با وضو بے وضو درود شریف پڑھا کریں، ٹھیک ہے۔ اور اگر وضو میں رہ سکتے ہیں تو وہ بہت ہی اچھی بات ہے، ہر وقت اپنے آپ کو وضو میں رکھیں، یہ بھی بہت ثواب کا کام ہے اگر آپ اس طرح سے کرتے ہیں، اس سے رزق میں بھی اضافہ ہوگا اور برکتیں نازل ہوں گی آپ کے گھر میں۔ تو اگر آپ با وضو رہتے ہیں اور اس کے ساتھ درود شریف کا ورد اگر آپ کرتے رہیں تو اس سے بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور ایک اور بات یہاں میں آپ سے کہنا چاہوں گی وظیفہ بتانے سے پہلے، کہ جب آپ لوگ جو لوگ رزق حلال جن کے گھر میں آتا ہے ان کے وظیفے بہت جلدی قبول ہو جاتے ہیں اور ان کی دعائیں بھی بڑی جلدی قبول ہو جاتی ہیں، اور جو لوگ جھوٹ سے پرہیز کرتے ہیں، جھوٹ نہیں بولتے یا اور رزق حلال کھاتے ہیں، ان کے تو مسئلے حل ہو جاتے ہیں فوراً ہی۔ لیکن جو لوگ اپنے اعمال کی طرف نہیں دیکھتے اور کہہ دیتے ہیں آرام سے کہ ہمارا وظیفہ پورا نہیں ہوا، کچھ بھی کہہ دیتے ہیں کہ وظیفہ بیکار تھا، یا کچھ بغیر سوچے سمجھے لکھ دیتے ہیں غصے میں آ کے، لیکن وہ یہ چیز ضرور دیکھا کریں کہ وہ کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اللہ کی کلام کے بارے میں، اللہ کے ناموں کے بارے میں، قرآنی اعمال ہوتے ہیں ان کے بارے میں آپ لوگ آرام سے لکھ جاتے ہیں، یہ بھی ایک گناہ ہے، آپ اپنے لیے گناہ میں اضافہ کرتے ہیں، اس سے بچیں، مایوس ہونے سے بچیں۔ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، لیکن آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ میں نے تو میرا کام ہے آپ لوگوں کو گائیڈ کرنا، آپ لوگوں کو وظیفہ بتانا، وہ میں نے خود سے نہیں بنایا ہوتا، قرآن کی صورت کو بیان کیا جاتا ہے کہ اس صورت کو پڑھنے سے یہ فائدہ ہوگا، اللہ کے اس نام کو پڑھنے سے یہ فائدہ ہوگا۔ میں اللہ کے نام بتا رہی ہوں، اللہ کے وظائف بتا رہی ہوں، اللہ کی کلاموں کے ذریعے، اور آپ لوگ کچھ بھی کہہ جاتے ہیں، اس سے بچیں۔ اور دوسری چیز ہے، جب ہم ایک ذکر اللہ کا کرنا شروع کرتے ہیں، جب ہم اللہ کا ذکر شروع کرتے ہیں تو شیطان جو ہے وہ لازمی اس کو تکلیف ہوتی ہے، وہ رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، ہمارے مسئلے ہمارے یعنی کہ پڑھائی کے بیچ میں رکاوٹ بنتا ہے، اور ہمارا دل نہیں کر رہا ہوتا کہ ہم کوئی ذکر اللہ کا شروع کرتے ہیں، کوئی اللہ کے نام کی تسبیح کرنا شروع کرتے ہیں، یا قرآن پاک پڑھنا شروع کرتے ہیں، کوئی سورت پڑھنا شروع کرتے ہیں، تو دل اس طرف مائل نہیں ہو رہا ہوتا، نہ دل اس طرف جا رہا ہوتا ہے، نہ دماغ جا رہا ہوتا ہے، ہم صرف زبان سے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے شیطان رکاوٹ ڈال رہا ہے، کیونکہ شیطان نہیں چاہتا کہ ہم اللہ کے ذکر کا ذکر کریں۔ تو اگر آپ پھر بھی اس عمل کو جاری رکھیں، اس تسبیح کو جاری رکھیں، کرتے رہیں، آخر کار شیطان تھک جائے گا اور وہ پیچھے ہٹ جائے گا، مایوس ہو جائے گا، تو پھر آپ کا اس ذکر میں دل بھی لگے گا، دماغ بھی اس طرف مائل ہو جائے گا، اور آپ کو سکون ملنا شروع ہو جائے گا، آپ کو اچھا لگنا شروع ہو جائے گا کہ آپ جو ذکر اللہ کر رہے ہیں اس میں آپ کو سکون محسوس ہونا شروع ہو جائے گا، تو پھر آپ یقین کر لیں کہ وہ قبول ہونا شروع ہو گیا اور آپ کا دل لگنا شروع ہو گیا، کیونکہ اس وقت شیطان جو ہے وہ مایوس ہو چکا ہوتا ہے۔ یہ بھی چیز ہوتی ہے کہ جب ہم کوئی ذکر کرتے ہیں شیطان آ جاتا ہے بیچ میں اور وہ ہمیں ذکر سے روکتا ہے۔ تو ویورز، اب ہم وظیفے کی طرف چلتے ہیں، کافی باتیں ہو گئی۔ تو آج کا وظیفہ ہے شادی کے حوالے سے، جیسے میں ٹاپک آپ کو بتا چکی ہوں، آپ نے 5 وقت کی نماز کا پابند ہونا ہے پہلے، ٹھیک ہے، ضرور۔ اور اس میں یہ ہے کہ آپ نے اپنی مرضی کا کوئی بھی ٹائم اور جگہ سلیکٹ کر لینی ہے، بہتر ہے کہ جگہ بھی وہی ہو اور ٹائم بھی وہی ہو جس ٹائم پر آپ اس عمل کو شروع کرنے لگے ہیں۔ اور کیا کرنا ہے، آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ وضو کر لیں، وضو کرنے کے بعد 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اور درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ درود شریف پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے کہ شادی کے حوالے سے آپ کا جو بھی مقصد ہے، یہ شادی کے لیے خاص عمل ہے، اس ٹاپک آپ نے اس مقصد کے لیے دعا کرنی ہے جس نیت کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کرنے لگے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو بھی آپ کا شادی کے حوالے سے مقصد ہے، رکاوٹ دور کرنی ہے، یا پسند کی شادی ہے، یا پھر ویسے ہی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اچھی جگہ پہ شادی ہو جائے، شادی تو اچھی جگہ پر ہی ہوگی اس وظیفے کی، یہ گارنٹی ہے۔ تو اس کے بعد دعا یا نیت کرنے کے بعد پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ رحمان پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ سورہ رحمان آپ نے پڑھنی ہے، اور آپ نے 3 بار سورہ رحمان پڑھنی ہے، صرف 3 بار، ایک ہی نشست میں بیٹھ کے پڑھنی ہے، بیچ میں کسی سے بات نہیں کرنی،
کوئی آپ کو ڈسٹرب نہ کرے. 3 دفعہ آپ نے تینوں دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے 3 مرتبہ سورہ رحمان پڑھنے کے بعد پھر اسی طرح سے درود شریف پڑھنا ہے جتنی تعداد میں شروع میں 11 مرتبہ پڑھا ہے. 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. پھر آپ نے جو ہے دعا مانگنی ہے. اب دعا جو ہے وہ آپ نے اتنی یعنی کہ اس طرح سے مانگنی ہے کہ آپ کو لگے کہ آپ اپنے رب سے ہم کلام ہے, اللہ پاک آپ کو سن رہا ہے, آپ کے سامنے ہے. اس طرح سے آپ نے دعا مانگنی ہے, اور دعا مانگنے ڈیٹیل کے ساتھ, ٹھیک ہے, ربط کے ساتھ, عاجزی کے ساتھ, انصاری کے ساتھ رو کے دعا مانگے. اور جو جگہ آپ نے پہلے دن سلیکٹ کی ہے, جو ٹائم آپ نے پہلے دن سلیکٹ کیا ہے, اس وظیفے کو آپ نے تب تک جاری رکھنا ہے جب تک آپ کا یہ شادی کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا. جب آپ اسے کچھ دن کرنا شروع کریں گے تو آپ کو خود ہی اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جائے گا, آپ کے رشتے آنا شروع ہو جائیں گے, اور پھر اسی جگہ آپ کا رشتہ اچھی جگہ طے ہوگا جس جگہ جیسا آپ کی ڈیمانڈ ہوگی, ٹھیک ہے نا. تو رشتہ کرنے سے پہلے استخارہ ضرور کر لیجئے گا. تو یہ تھا آج کا وظیفہ, آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. فی امان اللہ.